अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 के 21 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 4:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की मिशन रिहाई का मामला है। और एक अदद बड़ी शख्सियत ने, हालांकि मुतनाज़ा है, बहुत अहम है, बड़ी शख्सियत है, उन्होंने इमरान खान साहब की मुमकिना रिहाई से मुताल्लिक बड़ा दावा कर डाला है। अब इसमें कितनी सदाकत है, वो काफ़ी दिनों से बहुत सारे बड़े बड़े दावे करते आ रहे हैं। उनकी कुछ बातें दुरुस्त भी साबित हुई हैं, कुछ गलत और इंतशारी साबित हुई, लेकिन जो दावा अब उन्होंने किया है उसके अंदर कितनी सदाकत है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात आगे चलकर मैंने शेयर करनी है। फिर अलीमा खान साहिबा ने सलमान अकरम राजा साहब के साथ ताल्लुकात और सलमान अकरम राजा साहब के ऊपर इमरान खान साहब के एतमाद के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट कमेंट किया है। वो कमेंट क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। जिन यूट्यूबर्स के कमर्शियल बैंक अकाउंट्स मुंजमद होने से मुतालिक बड़े बड़े लोग खामोश दिखाई देती हैं, उन यूट्यूबर्स ने अब एक और बड़ा लाहेअमल इख्तियार करने का इशारा दिया है। उसकी कहानी क्या है, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। उमर अयूब साहब ने बड़ा दावा किया, उन्हें सवाल पूछा, वो सवाल क्या है, वो सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो मैं शेयर करूंगा। सद्दाम खान तरीन आज उनको अदालत में पेश किया गया, तो उनकी एक तस्वीर इस वक्त मंजर आम पर आई है, वायरल हो रही है वो तस्वीर। उस तस्वीर के जो इमोशंस हैं, एक्शंस हैं, वो डिस्कस करने के काबिल है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। मंगल को इमरान खान साहब की यानी कल फिर मुलाकात है, लिस्ट भेज दी गई है, उसकी डिटेल्स क्या है वो भी शेयर करनी है। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटे अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसलिए व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। फॉर्म 47 के बाद के ऐन मुताबिक आज मैं नहीं, आप सब लोग करेंगे, और मैं जो ट्वीट करूंगा उस ट्वीट के नीचे आप वीडियोस अपनी शेयर कर सकते हैं। करने वाली एहतजाज का बेहतरीन तरीका। ये आफ्ताब इकबाल साहब इंतहाई मोहतरम, लेजेंडरी पर्सनैलिटी, लिविंग लेजेंड है माशाल्लाह से। मैं इनको सर आफ्ताब इकबाल कहता हूँ, मेरा इनसे एहतराम वाला रिश्ता, इनके चैनल में काम भी कर चुका हूँ। इन्होंने वो जो मैं करता रहता हूँ ना एहतजाज, इन्होंने भी किया। जरा सुनिए। पुरअमन एहतजाज करें, तमीज से, तहजीब से, आराम से, सुकून से, अच्छे वक्तों का इंतजार करें। एहतजाज का सिलसिला खत्म ना करें, एहतजाज करें जरूर जी, करके करें, और ओवरडोज मत कर लेना। ये भी जो है ना, चले एक कुछ चीजें होती हैं ट्रेंड बन जाती हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह जो किया है वो ट्रेंड तो बना है। ये आपको एक और बड़ी मुबारकबाद हो कि वो अफ्रीकी एक मुल्क है जो मेरे बार बार व्लॉग्स करने से बड़ा मशहूर हुआ, उसके वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के साथ MOU साइन किया है। वो कौन से हैं, ज़रा कमेंट में लिखिएगा किस मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है जी। जिन शख्सियत ने इमरान खान साहब की मुमकिना रिहाई से मुतालिक बड़ा दावा किया, आगे चलकर मैं शेयर करने लगा हूँ। सबसे पहले $1 मिलियन क्वेश्चन वो ये कि ये जो पक्के से अगवा हुए थे एक सहाफ़ी के 2 अदद भाई, वो कच्चे से बाजियाब हुए क्या किसी तहकीकाती सहाफ़ी के अंदर, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट के अंदर, किसी मीडिया आउटलेट के अंदर, किसी बड़े अखबार के अंदर ये जुरत हुई कि बजाय ठट्टा या तज़हीक या मज़ाक़ा खेज़ कमेंट करने के आपने ये पूछा हो कि इस्लामाबाद वाले वो रहीम यार खान के कच्चे के इलाके से कैसे बरामद हुए? भाई किसी ने सवाल नहीं किया, किसी में इतनी जुरत नहीं है। $1 मिलियन सवाल है, ये सवाल पूछना चाहिए। कल इमरान खान साहब से जिन जिन लोगों ने मुलाकात करनी है उनके नाम चले गए हैं। सलमान अकरम राजा, नियाजुल्लाह नियाजी, समीर खोसा, फैसल मलिक, नईम पंजूता और जहीर अब्बास, ये 5 नाम गए हैं जी। कल यानी मंगल का दिन है, कल मुलाकात मुतवक्के है। एक तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये तस्वीर मुलाजा कीजिएगा। ये तस्वीर बलोचिस्तान के एक सपूत सद्दाम खान तरीन के, इससे पहले सालार खान काकड़, उनको भी इस तरह से अबडक्ट किया गया। तस्वीर में विक्ट्री का साइन बना रहे हैं। मैं ये मानता हूं कि हालात बड़े मुश्किल है, लेकिन इनकी सोच को आप कैसे बदलेगी ये सरकार, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार कैसे बदलेगी? अच्छा जी, अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने आज मीडिया टॉक की है। उन्होंने क्या बात की है आगे चलकर मैं आपको बताता हूं किस बड़ी शख्सियत ने दावा किया। उमर अयूब साहब कहते हैं 2 दिन पहले हाई कोर्ट में बानी PTI की बहनें यानी इमरान खान की बहनें और क़यादत मौजूद थी।
چیف جسٹس کے پاس پیش ہونا چاہا مگر وہ شاید جمعے کی وجہ سے چلے گئے تھے. پٹیشن کو ڈائری نمبر لگا دیا گیا مگر وہ فکس نہیں ہوئی. پہلے بھی ہمارے کیسز یہاں پر لگتے رہتے ہیں. اس کے بعد ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا تھا. اس وقت کوئی زمین آسمان اوپر نیچے نہیں ہوا. بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان سمیت دیگر پی ٹی آئی کے قیادت جو گرفتار ہیں وہ سیاسی قیدی ہیں, پولیٹیکل پریزنرز ہیں. مجھ پر بسکٹ چوری تک کے کیس لگائے گئے. یہ اب آپ اندازہ شکر کریں جی, یہ لگایا, کچھ اور بھی لگ سکتا تھا. دودھ چراتے ہوئے بھاگے, یہ بھی تو لگ سکتا جی. اور پھر وہ بھینس جو ابھی تک نہیں آئی. جب تک بھینس نہیں آئے گی جب تک اس کا بھینس کا بیان نہیں لیا جاتا تب تک نہیں چھوڑیں گے. ہم لوگ یہاں آئے ہیں اور انصاف کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. ہم ریاست کا حصہ ہیں. ریاست کی جو تعریف یہ لوگ کرتے ہیں ریاست کی, وہ یکسر مختلف ہے. عقل کے اندھوں سے کہتا ہوں کہ آئین کا مطالعہ کریں, ریاست کیا ہوتی ہے سمجھ آ جائے گی. بحیثیت اپوزیشن لیڈر ریاست کا حصہ ہیں اور ہم آئین کے مطابق ریاست کی تعریف کرتے ہیں. یہ عمر ایوب خان صاحب کے جملے کہتے ہیں. پاکستان ہارڈ اسٹیٹ نہیں, کیونکہ یہاں قانون کی حکمرانی ہی نہیں ہے, یہاں صرف جنگل کا قانون ہے. وزیر اعظم عمران خان نہ ڈھیل مانتے ہیں نہ ہی ڈیل کو مانتے ہیں. عمران خان کی بہنوں کو سیاست پہ لانا ناجائز ہے. بہنیں بطور فیملی ممبر ملاقات کرتی ہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے اپنے استعفے کی خبروں کی تردید کر دی اور صاف کہا کہ میں کوئی استعفیٰ نہیں دے رہا, جس نے یہ بات کرنی ہو جا کر کرتا رہے. تو یہ کچھ کامنٹس تھے جو عمر ایوب صاحب کے سامنے آئے ہیں. لیکن وہ $1 ملین سوال جو ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہے. اچھا, اب عمران خان صاحب کی جو ممکنہ رہائی ہے اس سے متعلق میں کامنٹ کرتا ہوں. شیر افضل مروت صاحب, انہوں نے ایک عدد پروگرام کے اندر اور بعض دوستوں کی محفل میں یہ تذکرہ کیا کہ پلان یہ ہے کہ اگلے 60 دن کے اندر عمران خان صاحب وہ جیل سے باہر ہوں گے اور 45 دن کے اندر اندر عمران خان صاحب کی رہائی ممکن ہے. اور اس وقت جو سوشل میڈیا تھوڑا سا سلو ہوا ہے ان کے مطابق شیر افضل مروت, حالانکہ مجھے ان کی کسی بات کے اوپر کوئی بہت زیادہ اعتماد نہیں ہے, بہت زیادہ اس وقت جذباتی قسم کے یہ جملے کس رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, تو انہوں نے یہ کہا کہ آئندہ جو 45 دن ہے 45 ڈیز, ان 45 ڈیز کے اندر اندر عمران خان صاحب آ سکتے ہیں. ایک تو سوشل میڈیا اگر سافٹ رہا, اور دوسرا کوئی بہت بڑا قدرتی واقعہ نہ ہوا یا کوئی بڑا واقعہ نہ ہوا تو یہ والی چیز عمران خان صاحب کی فیور میں جا سکتی ہے. اب یہ بہت بڑا کلیم ہے, بہت بڑا سٹیٹمنٹ ہے. حالات تو بہرحال. اچھا, ایک اور صاحب تھے, میں نام نہیں لوں گا, پنجاب کے ایک بہت بڑی شخصیت ہے, پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, میرے ساتھ آف دا ریکارڈ بیٹھے تھے. انہوں نے کہا تھا بقرہ عید سے پہلے عمران خان صاحب جیل سے باہر ہوں گے. انہوں نے کہا, اور وہ بہت پہنچی ہوئی شخصیت ہیں, بڑے بڑے لوگوں کے بیچ میں اٹھتے بیٹھتے ہیں. انہوں نے کہا میرا اندازہ نہیں ہے, میرے پاس خبر ہے. یہ ان کے جملے تھے کوٹ اینڈ کوٹ. اگر ایسا ہے تو دیٹ کوڈ بی اے پلس پوائنٹ فار پی ٹی آئی, اور اگر اس وجہ سے کچھ چیزیں سافٹ ہوئی ہیں تو دیٹ کوڈ بی اے پلس پوائنٹ. لیکن جو وہ کہتے ہیں نا ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز, وہ جو ایکشنز ہیں نا وہ انڈیکیٹر بہت خوفناک قسم کا ہے کہ نہیں معاملہ کچھ اور ہے. اب معاملہ کچھ اور ہے تو اس معاملے کے بارے میں کیا پوچھا جا سکتا ہے, کیا سوچا جا سکتا ہے, یا چند دن پتہ چل جائے. کچھ وائرل ٹویٹس, وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ اسارانہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ ملک بنا ہے نواز شریف اور زرداری خاندانوں کے لیے, یعنی شریفوں اور زرداروں کے لیے. ہمارے بچے تو پیدا ہی مرنے کے لیے ہوئے ہیں. اچھا, یہ مملکت خداداد یعنی سلطنتی شریفیہ و زرداریہ الپاکستانی 4.0 اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. یعنی ہر وہ شخص, پتہ ہے افسوس کس بات کا ہوتا ہے, جب ہم اور آپ قرآنی آیات کا حوالہ دیتے ہیں, احادیث کا حوالہ دیتے ہیں, ایمان اور میرٹ کی بات کرتے ہیں, اور یہ بات کس کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں, جب ہمارے سامنے یہ 40-50 لوگوں کا ٹولہ بیٹھا ہے جن کے بارے میں بار بار ایک ہی بات کہی گئی کہ یہ چور ہیں, ڈاکو ہیں, کرپٹ ہیں, 2 نمبر مافیا ہے. جب ان کے سامنے کھڑے ہو کر بات, پھر یقین نہیں بچتا نا, پیچھے بچی یقین رہتا نہیں ہے. یہ المیہ ہے, اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. ویسے تو دلیل والی بات کہیں مانی نہیں جاتی نہ سنی جاتی ہے, لیکن میں ان جنرل ایک بات کر رہا ہوں. ذرا سوچئے کہ وہ لوگ جن کا کنڈکٹ کے اوپر یعنی چال چلن کے اوپر کوسچن, چال چلن کہتے ہیں کیریکٹر کس چیز کا, لین دین کا, کرپشن کا, دوستی یاری کا, اور پھر پیسہ لوٹ مار کا, جائیدادیں بنانے کا, وہ کنڈکٹ جب کویسچنیبل ہو اور ان کے سامنے کھڑے ہو کر تقاریر کے اندر جب بڑے بڑے کلیمز کیے جائیں تو پھر لوگ یقین نہیں کرتے. مسئلہ یہ سمجھنے کی بات ہے. ان کی جگہ کوئی بھاڑ کا تل بھی ہوتا نا کسی گاؤں کا, وہ ایکسیپٹیبل ہوتا شاید اس کا امپیکٹ اتنا سیریس نہ ہوتا جتنا ان کی موجودگی کا امپیکٹ سیریس ہے. یہ جن کوریڈورز میں یہ سمجھ یا فہم نہیں ہے ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے. یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سارانہ صاحب. نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں سوشل میڈیا سے سب سے زیادہ تکلیف اوپر کے لوگوں کو ہوتی ہے,
جو اس قوم کو 70 سالوں سے گمراہ کر رہے تھے، اب اسی سوشل میڈیا کی وجہ سے مزید گمراہ نہیں کر پا رہے، اور اصل پرابلم یہی ہے۔ تو سوشل میڈیا والوں کیسے کر لیتے ہو یار؟ یہ اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں ڈرے اس دن سے جب اڈیالہ جیل کا دروازہ توڑا گیا، اگر اڈیالہ جیل کا دروازہ ٹوٹ گیا تو معاملات کسی کے ہاتھ میں نہیں رہیں گے۔ تو پوچھا گیا کہ یہ دروازہ کون توڑ ہوگا، وہ کہتے ہیں وہ کریں گے جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں یہ نکمے ہیں، نکٹھو ہیں، کسی کام کے نہیں ہیں، لیکن وہ اسی کام کے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات کی ہے اعتزاز احسن صاحب نے۔ اینگر فیکٹر ہے نا جی، جب آپ فزیکل استحصال کریں گے، جب آپ نان نفقہ اس کا راستہ بند کریں گے، پھر معاشی استحصال کریں گے، پھر ووٹ کی قدر بھی نہیں کریں گے، یہ سب کچھ ہوگا تو ایک وہ کہتے ہیں پوائنٹ آف سیچوریشن ہوتا ہے، اس سے جب باہر نکلتا ہے نا وہ بندہ تو اس کو نظر کوئی اندھا ہو چکا ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں اس وقت آنے سے پہلے جو ہے نا عقل کے ناخن لے لینے چاہیے۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔